خبر بھی کون تھی گرم بھی جلدی تھو تھدو بھی جلدی ہاں چھوڑے بھی ٹیمپریچر جو 10 ڈگری ہے سو مٹھی جو 10 ڈگری ہے باقی جو بیا علاقہ ہے اسا جا سینٹرل سندھ اپر سندھ میں ان میں 12 14 ڈگری ٹیمپریچر ان میں لگا تو منا 2 ڈگری کا 4 ڈگری انیا گھٹا تھڑو ٹیمپریچر ہاں نہیں کچھ نہیں پہرے جو کوئی سسٹم بارشن والا ٹھیو ہو تا سا بھی ملاقات کون تھی ہوئی اسا پہرے بارشن میں ڈرگل ہویا جو تے وری سسٹم ڈٹھو سے اسا جو اللہ رحم کرے سائیں بھی کون ملیا کا خبر بھی کون نہ نہ موسمت فورکاسٹ کئی ہوئی ایڑی کا خاص بارش کون ہے یہ بارش کی پھڑکی ہے اسا پرسن میں بھی کراچی میں تھوڑا نہ ہوئی کال مطلب بلکہ تھی کراچی میں موسم تھوڑی ٹھیک تھی کراچی میں صحیح رہا کراچی میں خبر تو ہمارا وہ سمجھی لائے ہاں ان میں ہمارا اترو سردی گھٹ رہتی ہے رات جو ٹائم تھی دیا صبح ٹائم تھی دیا باقی دی جو ترن ہوتی ہے دسمبر جنوری میں تھوڑی گھنی تھی دیا باقی تو کوڑے کو کون ہوتی ہے باقی تو واقعی خبر ہی کانے سائیں صاحب بھی ملاقات تا دے بہانے سائیں صاحب بھی تھی دی نہ ملاقات ہاں ملالائے چھا تک کر رہے اساں بھی ویا لے آ رہے گوٹھن گوٹھن دے چکر میں بارشن جو پانی پانی بیٹھو ہو رہی موسم جی کا خبر بھی کون پئی پئی سیدھی گالا اج ما سائیں دا ماں سائیں ونو سائیں حال حوال تے وٹھو نو بارش آئے کونے ہوا کیہ تھد لگندی تھیندی نہ تھی بارش کول کوئی امکان کونے باقی تھد اسا سان ودندی تا ظاہر گالا سردی دا موسم سردی طرح پنج رہے نا نومبر ہلے تو پیو تا زمین نو پانی نکری ہو صبح ہے ہاں گھر تھیو پانی ساڈ ختم تھیو پانی ساڈ ختم تھیو ہم زیادہ تر علاقے تو ختم تھیو جے روڈ رستہ آیا وہ بھی کافی ہانے بہتر تھیا نا خوش تھیا ہاں تے ریلو بھی ہلن تھیو ہاں بالکل وہ بھی سٹارٹ تھی بہتر تھی ڈاڈو بارش جو جے مونسون جو بارش پئی ڈاڈو ہاں تے ان میں نقصان وڈو ڈاڈو نقصان من فصل مثلا انا تے سمجھ تباہ تھی ہوئے بیچارہ جو کرے در بدر کل خبروں میں گال ہے کہ سعودی عرب میں کلاؤڈ بس جے کہ تاں چوندا برسات تھی تے شہر میں لائے ٹی وی میں دیکھارن پیا تے جو ساری گاڑی گاڑی گڑن پئی یہ صحیح نارمل ہو دے اسانے بھی انڈیا دے برسات نہ نہ اسانے رکو کو نہیں سعودی طرف بھی اسانے رکو کو نہیں وہ اد نہیں دی نا اسانے نہ نہ ایڑی کا بارش ہے وہ تیز بارش میں اسانے مونسون میں تھی دیوں جو سسٹم جے نا سمندر کا اندر سمندر ماشر نمی پانی زیادہ ہوندا ان دے کرے ایک دم موسمدار بارش جگہ تھی ان میں ودیک باقی تو یہ جگہ سیارے جو بارش یہ مغربی ان کے سسٹم چاہتا ویسٹرلی سسٹم مغربی سسٹم جے ان میں نارمل بارش ہو جو لیٹ تھا پانچ زمین تھا ان میں تھوڑا کو پانی وغیرہ کو مقدار کون ہوں ओदे उतरा उतरन इलाके में बणा का एड़ी बर्फबारी या कोड़ी थी त ना सही बुने थद थी वे पांजे हिसाब हां बदो आज कान कराची में हल्की थदा पाणे वदी के ता कराची में भी सुबह जो रात के टाइम में सुबह जो अली रात में लगे तो कुछ मौसम आए रात बाकी असन ने सखर दे या बिन के इलाके में मना रात महसूस थे थी वाकई थदा है दुनिया जो गर्मी तपश नहीं अपर सिंध मुगा भी कोने अपर सिंध में सेंट्रल सिंध में हुआ भी कोने
بس بو سائیں تیاری وٹو تے کراچی ہلوں بیوان ہتے تے تھد مار جڑی ہاں ہلو کراچی ہلوں بس سائیں کو ہن تا ایندا کہ نا ہفتے ہفتے بالکل نہ اچ بو ماں جی تھوڑی مصروف ہے انے کر ملاقات تھی کو سگی ہن اچ بو چل ہن ملاقات تھی ٹھیک ہے بالکل مہربانی تے چلو سائیں موسم پوچھو تے ٹھیک ہے مہربانی وڈی مہربانی